السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنی ناول کی پھر ایک قسط لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویس امری عمری وح العقدتمل ثانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعال علعیہ محمد کا ماصلۃ علی ابراہیم وعالی ابراہیم انکا و وعال ابراہیمہ انََََََََََََََََََََ كا حمید مجید مجيد بارک علی محمد محمدن و علع کم ابا رکھتا ابراہیم ابا اعلی ابراہیم آئن کا حامد المجید اب ابا کا چالیسواں بھی ہو چکا تھا بڑی آپا ہمارے گھر ابھی ٹھہری ہوئی تھی کیونکہ تلال بھائی نے کہا تھا کہ وہ چالیس میں پر آئیں گے تو ساتھ میں لے جائیں گے چالیس میں پر آ تو چکے تھے تلال بھائی لیکن وہ پندرہ دن کی چھٹی پر آئے تھے اور وہ اور بڑی آپا دونوں چلے جاتے تھے تایا ابو کے گھر اور دن میں ہمارے پاس آ جاتے تھے لیکن میرے اوپر عجیب سی بے بسی تاری تھی میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا میں کس طریقے سے اپنے آپ کو بہلا سکوں ایک طرف فریال بجو تھی جو مستقل چکے چکے روتی رہتی تھی اببہ کی یاد میں دوسری طرف نرگی ساپی تھی وہ بالکل خاموش ہو گئی تھی اممہ بھی بس ٹھیک تھی وہ ہماری دل جوئی تو کر رہی تھی لیکن بہرحال ان پہ بھی انہوں نے بے ویگی کی چادر اڑھی تھی مذاق تو نہیں تھا ادھر جو پرسے دار ابا کے مرنے پر اور میں پر نہیں آ سکے تھے وہ بھی گاہے بگاہے چلے آ رہے تھے ایسے میں ایک رات منجلی ایک سے پہر رات نہیں سے پہر منجلی آپا اور رفاقت بھائی آئے بچے ان کے ساتھ نہیں تھے ہم انہیں دیکھ کے ڈر گئے لیکن منجلیا آپا نے ہلکی سی اسمائل دیکھ کے کہا کچھ نہیں سب ٹھیک ہے اور فوراں اماں کے پاس چلی گئیں ہم تینوں بہنوں نے تجسس سے ایک دوسرے کو دیکھ کر کہا آنکھوں آنکھوں میں پوچھا لیکن جواب کسی کے پاس نہیں تھا منجلی آپا جیسے آئیں تھی جلدبازی میں ویسی چلی بھی گئیں منجلی آپا کے بعد با... جانے کے بعد با... اممہ ہمارے پاس آ گئی اور انہوں نے کہا منجلی کل صبح آئے گی اپنی ساس کے ساتھ ذرا ڈھنگ تک سے تیار ہو جانا نرگس تم کپڑے بدل لینا مناسب بس اتنا کہا اور پھر میرے مجھ سے مخاطب ہو کے کہنے لگی ق تم اور فریال ناشتے کا انتظام کر لینا اماں کہہ کے چلی گئیں اور ہم بہنیں عجیب مخمسے میں پڑ گئے لیکن جتنا ہو سکتا تھا ہم نے رات میں گھر ٹھیک کیا اپنے کپڑے نکال کے رکھے اور صبح ہوئی دوپہر سے پہلے مجھلی آپا اپنی ساس کے ساتھ آ گئیں منجلی آپا کی ساس اور اممہ بیٹھک والے کمرے میں چلی گئیں منجلی آپا ہمارے پاس تھی انہوں نے ناشتے کا ہمارے ساتھ مل کے انتظام کیا اور میں نے خاموشی سے جا کے تھوڑی سی سن گن لی تو مجھے سنائی دیا کہ بہن میں سوالی بن کے آئی ہوں بہن میں سوالی بن کے آئی ہوں صداقت نیک ہے کماؤ ہے نمازی ہے اور جو بھی آپ سمجھیں وہ ہے اب وہ باہر جا رہا ہے اور میں چاہتی ہوں کہ وہ تنہا نہیں جائے منجلی آپا کی ساس کا لہجہ بہت خوشاندانہ تھا لیکن میرے آنکھوں میں تو وہی منجلی آپا کی ساس بسی ہوئی تھیں جنہوں نے کہا تھا کہ ہم بیٹیوں کے جنم کی مٹھائی نہیں لیتے ہیں اس دن سے میرے دل میں منجلی آپا کی ساس کے لیے شدید نفرت بیٹھ گئی تھی پھر مجھے آواز آئی صداقت کو اپنا بیٹا بنا لو دیکھو بھائی اسلام الدین کا وقت تو آ ہی گیا تھا اب تم ہی ان کی رکھوالی ہو مجھے خالی دامن نہ لوٹانا اور اممہ کی آواز آئی چلیے چل کر چائے پی لیتے ہیں پھر بات ہوگی اممہ کی آواز آتے ہی میں بھاگ کر سائبان کی اوٹ میں ہو گئی اور وہ دونوں چائے پینے کے لیے ڈائننگ پہ چلی گئیں ہم لوگوں نے ناشتے کی میز سجا دی تھی اماں منجلے آپا کے پاس آئیں وہیں سا... ان کی ساس کو ناشتے کی میز پر بٹھا کر اور خود منجلی آپا سے آ کر کہا نرگس کی مرضی پوچھ لو صداقت کے لیے پھر اماں منجلی آپا کے ساس کے ساتھ جا کر بیٹھ گئیں منجلی آپا نے نرگس آپی سے سرگوشیوں میں نہ جانے کیا پوچھا ہوگا نرگی ساپی جھر جھر رونے لگیں اور کہنے لگیں منجلی آپا ابھی تو ہمارے ابا کا کفن بھی میلا نہیں ہوا ہوگا ابھی تو چار دن ہوئے ہیں چالیسویں کو یہ کیسی قیامت ہے میری ماں نے بیوگی کی چادر اڑھی ہے اور میں دلہن بن جاؤں یہ کیا ہو گیا ہے آپ سب کو نرگی ساپی جھر جھر رونے لگیں تو منجلی آپا نے ان کو اپنے ساتھ لپٹا لیا اور کہنے لگی نرگس اس طرح تمہاری جانب سے اممہ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا تم غور تو کرو نرگس آپی نے اپنا آنسوؤں سے تر چہرہ اٹھایا اور کہنے لگی منجلی آپا مجھے احساس ہے اممہ کی ہر دکھ کا احساس ہے اس لیے میں کہہ رہی ہوں آپ جو اممہ کی مرضی ہے وہی میری مرضی ہے منجلی آپا نے ان کے ماتھے پر پیار کیا اور اٹھ کر کمرے سے چلی گئیں پھر منجلی آپا نے اپنی سانس سے نجانے کیا کہا کہ وہ اٹھ کر نرگی ساپی کے پاس آ گئی نرگی ساپی کی نظر جیسے ہی ان پر پڑی انہوں نرگی ساپی نے اپنا سر زانوں پر اوھا لیا اور چپکے چپکے رونے لگی منجلی آپا کی ساس نے نرگی ساپی کو اپنے ساتھ لپٹا لیا اور کہنے لگی بیٹی اللہ کی رضا واقع ہو کر رہتی ہے لیکن کیا کرے دستور دنیا بھی تو نبھانا ہے تم سب کے دلوں پر لگا یہ گھاؤ زندگی بھر نہیں بھر سکتا ہے لیکن کیا کریں جینے کی راہوں کو بھی تو سونا نہیں رکھا جا سکتا ہے پھر انہوں نے اپنے پرس میں سے گلابی رنگ کا لفافہ نکال کر نرگی ساپی کے ہاتھ پر رکھا ان کے ماتھے پر پیار کیا اور ان کے پاس سے واپس اما کے پاس چلی گئی پھر اما کے ساتھ کچھ راز و نیاز کی باتیں کرتی رہی منجلی مجھلیاں پھر ہمارے پاس آ گئیں اور انہوں نے نرگی صحافی سے کہا نرگس اپنا ایک جوڑا دے دو درزی کو ناب بھیجا جائے گا نرگی صاحبی سسکیاں لیتے ہوئی اور ہو آہستہ سے بولی آبا مجھ سے پہلے فریال بجو ہیں ان کی شادی مجھ سے پہلے ہونی چاہیے پلیز آپ فریال بجو سے بات کر لیجیے نا نرگی صاحبی کے جواب میں آبا نے کہا نرگس تم صداقت کا انتخاب ہو اگر انہوں نے فریال کا نام لیا ہوتا تب میں فریال سے بات کرتی منجلی آپا کی بات پر مجھے وہ دن یاد آ گیا جب منجلی آپا کے یہاں منہ پیدا ہوا تھا اور میں اور نرگی صاحبی وارڈ میں تھے اور نرگی صاحبھی نے بیٹے کو گود میں اٹھایا ہوا تھا نرگی صاحبھی کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا اور انہی لمحات میں صداقت بھائی بھی وارڈ میں آوازیں دیتے ہوئے اندر آ گئے تھے ان کے آتے ہی نرگی صاحبھی نے منجلی آپا کے پہلوں میں بچے کو لٹانا چاہا تو صداقت بھائی نے کہا اسے مجھے دے دو نرگی صاحبھی نے منع کو ان کی گود میں دیا تو وہ نرگی ساپی کا چہرہ دیکھ رہے تھے نرگی ساپی کی نگاہیں جھکی ہوئی تھیں نرگی ساپی نے لا کے آپا کو اپنا جوڑا دیا اور پھر آپا نے پوچھا سینڈل کا ناپ کیا ہے نرگی ساپی نے بتایا میری سینڈل کا ناپ پانچ ہے پھر نرگی ساپی نے اس میں شاپر میں چیزیں رکھ لیں نرگی ساپی کی اور چلی گئی اب ساس اور آپا دونوں جا چکی تھی اور تلال بھائی اور بڑی آپا آ گئے پھر اممہ نے ان سے کمرے میں بیٹھ کر نہ جانے کیا کچھ کہا ہوگا آپا بڑی آپا اور تلال بھائی دونوں مجھے خوش نظر آئے دراصل صداقت بھائی کا ویزا آ گیا تھا میں فیملی اسٹیٹس کے اور ان کی اماں چاہتی تھیں کہ وہ صداقت بھائی اکیلے نہ جائیں اس لیے سب کچھ جلدی جلدی میں تیاری کر لی گئی اور پھر بڑی آپا اور تلال بھائی کے جانے سے پہلے ایک شام بس صرف گھر کے تمام لوگوں میں بہن بھائی اور بڑی بڑی تائی یعنی بڑی آپا کی جو ساس تھیں وہ جو ہماری تائی بھی تھیں بڑی مجھلی تائی آ نہیں سکی تھیں صحت کی خرابی کی وجہ سے نہ وہ مرنے پہ آئیں تھیں ابا کے نہ وہ میں پہ آئیں نہ وہ اب آ سکی تھیں سنا یہی تھا کہ ان وہ ابھی اپنے پیروں میں ان کے وہ نہیں ہے ایک پیر پہ ان کے پلاسٹر چڑھا ہوا ہے بہرحال اگر ایسا ہے تو تھا تو ظاہر وہ قابل رحم تھیں کیونکہ ان کے صاحبزادے جو تھے وہ کویت میں ہوتے تھے اور بس ایک بہو ان کے ساتھ تھی بڑی بہو جو کہ چھوٹے بچوں کی ماں تھی تو کافی ان کو پریشانی ہو رہی تھی اماں گاہے بگاہے ان کی خیریت لے لیتی تھیں پھر ایک شام یہ ہوا کہ سب جمع ہوئے نرگی ساپی صداقت بھائی کا نکاح ہوا بہت ہی سادگی کے ساتھ لیکن نرگی صاحبی کو دلہن پورا بنایا گیا تھا حالانکہ دلہن نرگی صاحبیوں نے بہت زد کی تھی کہ میں دلہن نہیں بنوں گی میرے سادے مجھے سادے کپڑے پہنائے جائیں وہ اتنی زد کر رہی تھی ک... کبھی کہتی تھی میں چوڑیاں نہیں پہنوں گی کبھی کہتی تھی میں دلہن نہیں بنوں گی کبھی کہتی تھی میں میک اپ نہیں کروں گی بالاخر ایک دن اماں آئی ان کے پاس ان کو گلے سے لگایا اور پیار کیا اور کہنے لگیں کہ تو میری سب بیٹیوں میں بے زبان بیٹی ہے تو نے ہمیشہ زبان بند رکھی ہے تو ابھی بھی بند زبان کے ساتھ رخصت ہو جا میری خوشی چاہتی ہے تو بند زبان کے ساتھ رخصت ہو جا پھر نرگی ساپی پھر نہیں روئیں لیکن رخصتی کے وقت ان کے بندھن ٹوٹ گئے تھے سب رو رہے تھے ہم بھی رو رہے تھے لیکن اماں نہیں روئی تھی لیکن نرگی ساپی جب رخصت ہو گئی تو اممہ اس طریقے سے روئی تھی کہ اببہ کے جنازے پر بھی نہیں روئی تھی ہمیں بھی بہت زیادہ شوق لگا تھا کیونکہ نرگی ساپی رخصت ہو کے گئیں تو لگتا تھا گھر بھائیں بھائیں کرنے لگا ہو پھر ہم لوگوں نے ہم دونوں بہنوں نے میں نے اور فریال بجوں نے گھر سمیٹا آپا نے بھی ساتھ دیا اور اگلی صبح جب نرگی ساپی آئیں ہمارے گھر ان کے چہرے پہ دلناپے کا نور تھا صداقت بھائی بھی خوش تھے اور نرگی ساپی گئیں اماں کے پاس اور ان کے سینے پہ سر رکھ دیا پھر ان کی ہچکیاں بند گئیں پھر اماں نے ان کو پیار کیا اور پھر نرگی ساپی کو ہم لوگوں نے ہٹایا اممہ کے پاس سے نرگی ساپی کے ہاتھ میں جڑاؤ کنگن نہیں تھے لیکن ان کے سدا ہمارے صداقت بھائی نے ان کے ہاتھ کو سونے کا ایک زیور ہوتا ہے جسے پریچھم کہتے ہیں اس پریچھم سے سجایا تھا وہ اتنا خوبصورت لگ رہا تھا ہاتھوں میں انگوٹھیاں تھیں پانچوں چاروں انگلیوں میں انگوٹھے میں چھلے کے ساتھ جڑاؤ اور ساتھ میں کنگن سے بندھا ایک کنگن سے وہ سب زنجیریں بدھی ہوئی تھی ان کی جب نرگی ساپی کا ہاتھ ہلتا تھا تو وہ سب جڑاؤ کنگن دمکنے لگتا تھا انگوٹھیاں بھی دمکنے لگتی تھی اور میں نے نرگی ساپی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اس کے ہاتھ کو پیار کیا ان کے ہاتھ کو پیار کیا اور میں نے کہا نرگی ساپی آپ بہت خوش رہیں گی نرگی ساپی نے مجھے گلے سے لگا لیا اور کہا ہاں میرے لیے دعا کرنا صداقت بہت اچھی ہیں پھر نرگی ساپی صداقت بھائی نے ہمارے ساتھ دو پہر کا کھانا کھایا اور پھر اس کے بعد وہ سے پہر میں اپنے گھر اپنی امہ کے پاس چلے گئے اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی خدا حافظ فی امان اللہ بہت سی دعاوں کے ساتھ پروردگار عالم آپ کے گھروں میں رزق روزی خوشیوں کی برسات بھیجے آمین آپ کے گھروں میں جو بچے بچیاں شادیوں کے قابل ہیں ان کو اچھے بر عطا فرمائے آمین الہی آمین جو طالب علم ہیں ان کو اچھے اچھے رزلٹ دلوائے آمین جو بے اولاد ہیں ان کی جھولی اولاد سے بھر دے آمین الہی آمین جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں ان کو شفائے کاملہ وہ و عطا فرمائے آمین جو لا علاج مریض ہیں پروردگار عالم اپنے دست شفاء سے ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفایاب فرمائے آمین الہی آمین ثم آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين